عمر کی جرات پہ جاؤ قربا کہ جس سے شیطان بھی گئے لرزا سارے اپنے ہاتھاں نوں چوک کے چاہے جس سینے دا تیلا کوئی عمر کی جرات پہ جاؤ قربا کہ جس
قاسم بلال رضوی صاحب اللہ پاک ان کی آواز میں مالک مزید برکتیں عطا فرمائے اسٹیج پہ رونق افروز ہیں الحمدللہ بحمدللہ تعالی مجاہد ختم نبوت جناب میاں الفت اقبال ہیرا صاحب اور ان کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان ضلع شیخوپورہ کے الیکشن سیل کے انچارج جناب قبلہ حاجی نوید رضوی صاحب اور دیگر آنے والے معززین کو